السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام احباب کو میری طرف سے خصوصی عید مبارک، اور عید الاضحیٰ کے یہ مبارک لمحات اللہ تعالیٰ سب کی زندگیوں میں دوبارہ بھی لائے اور ان خوشیوں کو نصیب فرمائے. اور عید الاضحیٰ کا آج بہت ہی پیارا دن ہے، اور یہاں وادی کاغان کا جو موسم ہے وہ بھی بڑا سہانا ہے، اور ٹھنڈا موسم بن گیا ہے اور بارش بھی جڑنے کو ہے، تو کافی دنوں کے بعد یہاں پہ تھوڑا سا ٹھنڈا موسم آج دیکھنے کو مل رہا ہے. تو عید کی نماز کے لیے ابھی ہم جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ 8:15 بجے ہماری عید کی نماز ہوگی، اور اس کے بعد پھر ہم قربانی کا عمل انشاءاللہ جاری رکھیں گے. تو تمام احباب کو جن کی قربانیاں ہیں یا جنہوں نے نہیں کر سکے بیچارے، اللہ تعالیٰ سب کی نیک اعمال کو قبول فرمائے، اور سب کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے. خوب دعائیں کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگیں. بہت بڑا دن ہے اور انعام کا دن ہے، اور ایک بہت بڑا عمل سنت ابراہیمی کو ہم پورا کرنے جا رہے ہیں. تو بڑی خوش دلی کے ساتھ اور خوب توجہ کے ساتھ یہ کام کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.